घर पहुंचा तो 6 बज चुके थे। एंडरसन थॉर्सन की फाइल पढ़ रहा था। मैंने उसे वेलेंस्की से अपनी मुलाकात की तफसील बताई। मुझे ऐसा मालूम होता है कि सूजी के मामले में माफिया का हाथ नहीं था, मैंने आखिर में कहा, बल्कि किसी ने हैंक और मंकी की मदद से अपना ज़ाती इंतकाम लिया है। मंकी किसी ऐसी जगह दफन कर दिया गया है जहां उसे तलाश नहीं किया जा सकता, चुनाचे हमें उसकी फिक्र नहीं करना है। अब रह गया हैंक। हाँ, हैंक। हम उससे मिलने जाएंगे और मालूम करेंगे कि उसे किसने ये काम करने के लिए कहा था। मेरा अंदाजा है कि ये एंजेला की हरकत थी, लेकिन मैं यकीनी तौर पर जानना चाहता हूँ। हैंक ने मुंह खोला और साबित हो गया कि वो एंजेला थी, तब हम उसके पीछे जाएंगे। हम हैंक जैसे गोरीले का मुंह कैसे खुलवा सकते हैं? एंडरसन ने पूछा। क्या तुम कहीं से ब्लू टॉर्च ला सकते हो? ओह जरूर, एंडरसन हंसने लगा। बहुत अच्छा ख्याल है। उसकी थोड़ी सिकाई की जाएगी तो सब कुछ उगल देगा। मैंने स्कॉच की बोतल से 2 गिलासों में विस्की उंडेली और हम खामोशी से पीने लगे। वेलेंस्की तुम्हें कैसा आदमी मालूम हुआ? एंडरसन ने पूछा। बहुत खतरनाक, सांप की तरह। ऐसा आदमी जिससे बचना चाहिए, मैंने जवाब दिया। फिर उसे सांड्रा के बारे में बताया। उसने बड़ी हैरत से सुना। फिर क्या उससे मिलने जाओगे? उसने पूछा। क्यों नहीं, मैंने जवाब दिया। तुम्हें कुछ मालूम है 3 क्रैब रेस्टोरेंट कहाँ है? रेस्टोरेंट और क्लबों के बारे में एंडरसन की मालूमात बड़ी वसी थी। साहिली इलाके में वाक़ है। बहुत किराना रेस्टोरेंट है, सॉली जो के कैफ़े के पास। सॉली जो कैफ़े तो देखा होगा? हाँ, देखा है। मैंने कहा, तुम ब्लू टॉर्च लेकर आओ, मैं ज़रा हैंक को फ़ोन कर लूँ। उम्मीद है चौकीदार के पास ज़रूर होगी, एंडरसन ने कहा और अपार्टमेंट से बाहर चला गया। मैंने अलमारी से हथकड़ी निकाली, बक्स से अपना आशारिया 3/8 का रिवॉल्वर निकाला, चेक किया। वो भरा हुआ था। रिवॉल्वर जेब में रखकर फ़ोन डायरेक्टरी से हैंक का नंबर मालूम करके डायल किया। काफ़ी देर तक घंटी बजती रही, फिर वो आया। कौन है? उसकी करख्त आवाज़ उभरी। मिस्टर स्मिडले, मैंने सख्त लहजे में कहा। मैं पुलिस हेडक्वार्टर से बात कर रहा हूँ। अब क्या है? क्या तुमने उस कमीने को तलाश कर लिया जिसने मेरे क्लब में बम रखा था? हम इसी सिलसिले में तुमसे बात करना चाहते हैं। बस कुछ सवालात। इसके लिए 2 सुराग रसां तुम्हारे घर भेजे जा रहे हैं। जल्दी भेजना, मुझे 1 घंटे बाद बाहर जाना है, उसने कहा और रिसीवर रख दिया। एंडरसन एक ब्लू टॉर्च लेकर वापस आया। चौकीदार के पास ही मिल गई। उसने बताया, बिल्कुल नई है और खूब काम करती है। तब फिर आओ चलें। मैं उस गोरीले से खुद निमटना चाहता हूँ। क्या तुम मौका दोगे? तुम ये देखने के लिए बेताब हो कि तुम्हारा वो पीतल का पंच उस पर कारगर होता है या नहीं? वो जरूर कारगर होगा। हम 10 मिनट में सी ग्रुप रोड पहुंच गए। लिफ्ट से टॉप फ्लोर पहुंचे। मैं एक तरफ खड़ा हो गया। एंडरसन ने घंटी का बटन दबाया। कुछ देर के बाद दरवाजा खुला। हैंक सामने खड़ा था। उसने बहुत तंग सी जीन्स पहन रखी थी। ऊपरी जिस्म पर कोई कपड़ा नहीं था। उसका जिस्म किसी पेशावर बॉक्सर की तरह शानदार था। तुम्हारा ताल्लुक पुलिस से है? उसने पूछा, फिर चौंका। मैं तुम्हें जानता हूँ, लानत हो तुम पर। भाग जाओ यहाँ से, इससे पहले कि मैं तुम्हारा चेहरा बिगाड़ दूं। एंडरसन ने बहुत आहिस्ता से कुछ कहा जिसे हैंक सुन नहीं सका, और फिर उसने वही कुछ किया जो कि एंडरसन चाहता था कि करे। अच्छी तरह सुनने के लिए उसने अपना चेहरा एंडरसन की तरफ झुकाया और एक बेहतरीन हदफ पेश किया। एंडरसन का मुक्का बिजली की तरह चमका और एक धमाके के साथ हैंक के जबड़े पर पड़ा। उसने उंगलियों में पीतल का पंच पहन रखा था। हैंक की आंखें ऊपर चढ़ गईं और वो किसी ऐसे बैल की तरह नीचे गिरा जिसकी गर्दन कुल्हाड़ी से काट दी गई हो। हम दोनों उसे कमरे के अंदर ले गए। मैंने एक हथकड़ी उसके हाथों में और एक उसके पैरों में डाल दी। एंडरसन ने बैरूनी दरवाज़ा अंदर से बंद और मुकफ्फल कर दिया। फिर हमने चारों तरफ देखा। पहले कभी वो रिहायशी कमरा आरास्ता और आरामदेह रहा होगा, मगर अब उसकी हालत अबतर थी। हर चीज़ से खस्तगी और अदम देखभाल जाहिर थी। मैंने दोनों बेडरूम और किचन बाथरूम देखे, सबकी यही हालत थी। अपार्टमेंट में और कोई नहीं था। हम पानी की बाल्टी हैंक पर फेंक कर उसे होश में लाए। एंडरसन ने ब्लू टॉर्च का बटन दबाया। शिशकारी की आवाज़ के साथ उसके छोटे सुराखों से नीला शोला निकलने लगा। हैंक ने एक कराह के साथ आंखें खोलीं, अपना सर झटका। मैंने उसकी पसलियों में एक ठोकर मारी। वो फिर कराहा और उठने की कोशिश की। मैंने उसकी पेशानी पर पैर रखकर फर्श पर गिरा दिया। वो किसी ऐसी जंगली बिल्ली की तरह गुर्राया जो जाल में फंसकर शिकारी पर गुर्राती है। तुम्हें सूजी के चेहरे पर तेजाब फेंकने के लिए किसने $5000 दिए थे? मैंने उसके हाथ पुष्ट की तरफ करके हथकड़ी पहनाई थी। उसने उसे तोड़ने की पूरी कोशिश की, मगर कुछ ना बना।
وہ اس طرح کی ہتھکڑی تھی کہ کھولنے کی کوشش سے اور کس جاتی تھی۔ پتہ نہیں تم کیا کہہ رہے ہو، وہ بڑبڑایا۔ میں نے اینڈرسن کی طرف دیکھا۔ ذرا اسے بلو ٹارچ کا مزہ چکھاؤ۔ بڑی خوشی سے، اینڈرسن نے کہا اور بلو ٹارچ کا شعلہ ہینک کے ننگے سینے پر تیزی سے پھرایا۔ ہینک بڑے زور سے چیخا، جیسے اس کی جان نکل گئی ہو۔ آنکھوں کی سختی اور نفرت غائب ہو گئی، اب ان میں خوف کے تاثرات جھلک رہے تھے۔ یہ مت کرو، وہ گڑ گڑایا۔ میں تمہیں سب کچھ بتا دوں گا، بس یہ دوبارہ مت کرنا۔ تو پھر بتاؤ، کس نے تمہیں $5000 دیے تھے؟ اینجلا نے۔ اس شعلے کو مجھ سے دور رکھو۔ تفصیل سے بتاؤ، میں نے کہا۔ اینڈرسن آگے بڑھا اور بلو ٹارچ کا شعلہ ہینک کے قریب لایا۔ اینجلا میرے پاس آئی، ہینک نے جلدی سے کہنا شروع کیا۔ وہ غصے سے پاگل ہو رہی تھی کہ تم نے اسے ٹیلی کی دولت پانے سے روک دیا۔ تیزاب پھینکنے کا خیال بھی اسی کا تھا۔ جب اس نے $5000 کی رقم پیش کی تو میں نے ہولا منکی سے بات کی، جو ایسے ہر کام کا انتظام کرتا ہے۔ چنانچہ ہم دونوں نے مل کر یہ کام کیا۔ میرا مقصد اسے جان سے مارنا نہیں تھا، میں قسم کھاتا ہوں ایسا کوئی ارادہ نہیں تھا۔ میں نے سوچا تھا کہ اس کے چہرے کی تھوڑی سی کھال جلا دینا کافی ہوگا۔ مجھے گمان تک نہیں تھا کہ وہ روڈ کی جانب بھاگ کھڑی ہوگی اور ایک ٹرک کے نیچے آ جائے گی۔ میں سچ کہہ رہا ہوں۔ پھر کیا تمہیں رقم مل گئی؟ میں نے اس کی طرف نفرت سے دیکھا۔ ہاں مل گئی۔ جب انجلا دینے کا وعدہ کرتی ہے تو ضرور پورا کرتی ہے۔ 2500 میں نے لیے، 2500 منکی کو دیے۔ وہ کہاں ہے؟ معلوم نہیں، ہینک نے بتایا۔ کل رات اسے ایک فون کال ملی تھی۔ اس نے کہا مجھے جانا پڑے گا، کوئی ضروری کام ہے، اور جب سے گیا ہے واپس نہیں آیا ہے۔ اس نے بتایا تھا کہ وہ کہاں جا رہا ہے؟ میں اس سے سوالات نہیں کرتا، ہینک نے جواب دیا۔ اس کی نظریں بلو ٹارچ پر لگی تھی۔ اور میں کیا، کوئی بھی جس کا دماغ صحیح ہو اس سے سوال نہیں کرتا۔ مجھے نہیں معلوم وہ کہاں ہے۔ میں اسے بتا سکتا تھا مگر خاموش رہنا بہتر سمجھا۔ اوکے ہینک، بات آگے بڑھ رہی ہے، میں نے کہا۔ اب انجلا پر آؤ، وہ تمہیں $10,000 ماہانہ ادا کر رہی ہے یا نہیں؟ مجھے نہیں، ہینک نے نفی میں سر ہلایا۔ اس کا ماجرا کچھ یوں ہے، منکی میرے پاس آتا ہے اور میرے کلب کو ادائیگی کی جگہ کے طور پر استعمال کرتا ہے۔ معاوضے کے طور پر وہ $500 فی ہفتہ دیتا ہے۔ چنانچہ میں اسے اجازت دیتا ہوں، یہ اپارٹمنٹ اسی کا ہے، اس نے رہنے کی اجازت دی ہوئی ہے۔ اس کے علاوہ میں اور کچھ نہیں جانتا۔ رکو نہیں، بولتے جاؤ۔ لوگ میرے کلب آتے ہیں، مجھے لفافے دیتے ہیں۔ اینجلا مجھے ایک چھوٹا پلاسٹک کا بریف کیس دیتی ہے، میں ان سب کو ایک تھیلے میں ڈالتا ہوں۔ منکی آتا ہے اور تھیلا لے جاتا ہے۔ اینجلا کو بلیک میل کیوں کیا جا رہا ہے؟ مجھے نہیں معلوم، قسم سے نہیں معلوم۔ یہ کام منکی کا ہے کہ وہ لوگوں کے راز معلوم کرے۔ میں کسی سے کوئی سوال نہیں کرتا اور نہ کچھ جاننا چاہتا ہوں۔ میرا خیال ہے کہ منکی کو اینجلا کا کوئی راز معلوم ہے، کوئی ایسا راز جس کے لیے وہ اتنی بڑی رقم دینے پر برابر مجبور ہے۔ اس کی دماغی حالت بھی ٹھیک نہیں ہے، وہ نفسیاتی مریض ہے۔ میں نے اسے غور سے دیکھا اور فیصلہ کیا کہ وہ سچ ہی کہہ رہا ہے۔ منکی جیسا سنگ دل اور بے رحم آدمی ہینک جیسے احمق کو کچھ بتانا بھی گوارا نہیں کرے گا۔ میں نے اینڈرسن سے کہا کہ وہ ہینک کی ہتھکڑیاں کھول دے۔ اس نے کھول دیں۔ میری بات غور سے سنو، میں نے ہینک سے کہا۔ اب اس شہر میں تمہارے لیے کوئی جگہ نہیں ہے۔ میں نے منکی کے باس سے بات کی تھی۔ منکی کا جسم کیڑے کھا رہے ہیں، اب تم اسے دوبارہ نہیں دیکھو گے۔ میں بھی تمہیں دوبارہ نہیں دیکھنا چاہتا۔ اس شہر سے نکلنے کے لیے تمہیں 12 گھنٹے دیتا ہوں۔ اس کے بعد اگر نظر آئے تو تمہارے دونوں گھٹنے بیکار کر دیے جائیں گے اور تم کبھی نہیں چل سکو گے۔ اس لیے دفع ہو جاؤ، سمجھ گئے؟ میں کہاں جاؤں؟ میرے پاس کچھ رقم بھی نہیں ہے، ہینک گڑ گڑایا۔ میں تم سے دوبارہ نہیں کہوں گا، اگر تم 12 گھنٹے میں شہر سے نہیں گئے تو پھر کبھی اپنے قدموں سے چلنے کے قابل نہیں رہو گے۔ میں اینڈرسن کی طرف گھوما۔ آؤ چلیں، مجھے اس کی صورت سے کراہت ہو رہی ہے۔ ہم لفٹ سے نیچے اترے، سڑک پر آئے اور بارش میں بھیگتے ہوئے اپنی کار کی طرف چل دیے۔ میں نے 3 کریب ریسٹورنٹ میں قدم رکھا تو ایک ویتنامی لڑکی نے میرا استقبال کیا۔ آپ نے ریزرویشن کرا لی ہے سر؟ اس نے پوچھا۔ مجھے بلایا گیا ہے۔ آپ مسٹر ویلس تو نہیں ہیں؟ ہوں تو وہی۔ مس سانڈرا آپ کا انتظار کر رہی ہیں۔ لڑکی مسکرائی۔ میرے ساتھ آئیں۔ میں لڑکی کے پیچھے چلتے ہوئے ایک بڑے کمرے میں داخل ہوا جو گاہکوں سے بھرا ہوا تھا۔ وہاں سے ایک زینہ طے کر کے اوپر پہنچا۔ لڑکی نے ایک دروازہ کھول کر میری آمد کا اعلان کیا۔ یہ ایک چھوٹا سا کمرہ تھا جہاں ایک تنہا میز پر سانڈرا بیٹھی تھی۔ میز پر کھانا تیار تھا۔ اس نے پہلے کھانے کی دعوت دی، بتایا کہ وہ اکثر یہیں کھانے آتی ہے۔ جب کوئی عورت تنہا ہوتی ہے تو کسی ایسی جگہ کھانا مناسب ہوتا ہے جہاں لوگ اسے جانتے ہوں۔ اس نے کہا،
مجھے امید نہیں تھی کہ تم اتنی تنہا رہتی ہوگی۔ میں نے جواب دیا، میرے کھانے کے اوقات غیر معمولی ہیں، کبھی کسی وقت کھانے کی فرصت ملتی ہے۔ اب بھی ویلنسکی کیسینو چلا گیا ہے تو مجھے کھانے کا وقت ملا ہے۔ کھانے کے بعد کافی کا دور شروع ہوا۔ سانڈرا غیر معمولی طور پر حسین اور ہر انداز میں ایک سنسنی خیز عورت تھی۔ اس کی کشش، اس کی جاذبیت کسی تارک الدنیا راہب کو بھی بہکا سکتی تھی۔ اسی کے ساتھ اس کی چمکدار سبز آنکھیں خبردار کر رہی تھیں کہ یہ ایک خطرناک عورت بھی ثابت ہو سکتی ہے۔ ہاں تو اب بتاؤ، تم کیا بات کرنا چاہتی ہو؟ میں نے کافی پیتے ہوئے پوچھا۔ اس خانہ خراب شہر میں تم پہلے آدمی ہو جس میں مجھے عزم اور حوصلہ نظر آ رہا ہے، اور مجھے ایک باحوصلہ آدمی کی ضرورت ہے۔ تمہیں یہ خیال کیسے ہوا کہ میں باحوصلہ ہوں؟ ایسا آدمی جو بلیک کیسٹ جیسے کلب کو بم سے اڑا سکتا ہے اور اس کے گوریلا مالک ہینک کو اتنا خوفزدہ کر سکتا ہے کہ وہ شہر چھوڑ کر بھاگ جائے، اسے حوصلہ مند ہی کہا جائے گا۔ تمہیں کیسے معلوم ہوا کہ وہ شہر چھوڑ کر چلا گیا ہے؟ آدھے گھنٹے پہلے اس نے مجھے فون کیا تھا، سانڈرا نے بتایا۔ وہ ویلنسکی سے بات کرنا چاہتا تھا۔ میں نے اس کی آواز پہچان لی۔ میں نے اس سے کہا کہ ویلنسکی مصروف ہے اور پوچھا کیا کام ہے۔ اس نے بتایا کہ تم نے اس پر تشدد کر کے اگلوا لیا کہ اینجیلا نے سوزی پر تیزاب پھینکنے کے لیے اسے $5000 دیے تھے۔ پھر تم نے اسے دھمکایا کہ وہ شہر چھوڑ کر چلا جائے، مگر اس کی جیب خالی تھی، اور اس نے پوچھا کہ کیا ویلنسکی اسے کچھ رقم دے سکتا ہے۔ میں نے جواب دیا کہ جہنم میں جاؤ، اور ریسیور رکھ دیا۔ پھر میں نے ایک آدمی کو چیک کرنے بھیجا۔ معلوم ہوا کہ ہینک میامی چلا گیا ہے۔ میں خاموش بیٹھا رہا۔ میرا اندازہ تھا کہ ابھی وہ کچھ اور بھی کہنے والی ہے۔ میں نے ویلنسکی کو کچھ نہیں بتایا کہ ہینک نے اینجیلا کے بارے میں کیا کہا تھا۔ سانڈرا کی بات جاری تھی، کیونکہ وہ اس کے نزدیک کافی اہمیت رکھتی ہے۔ اگر اسے معلوم ہو جائے کہ تیزاب کی واردات کے پیچھے اینجیلا کا ہاتھ تھا تو اسے یقین ہو جائے گا کہ تم اس سے بھی انتقام لوگے، اور اس صورت میں تم 10 منٹ بھی زندہ نہیں رہ سکتے۔ کچھ بھی ہو، میں اس سے بدلہ ضرور لوں گا، میں نے کہا۔ اس کی اہمیت کو سمجھنے کے لیے میں تمہیں کچھ اور بتانا چاہتی ہوں۔ مگر کیوں؟ میں نے تمہیں بتایا نا کہ مجھے ایک نڈر، حوصلہ مند آدمی کی ضرورت ہے، اور اب جب کہ تم مل گئے ہو تو میں نہیں چاہتی کہ اپنا انتقام لینے کی کوشش میں تم ختم ہو جاؤ۔ تم اس تنظیم کو تباہ نہیں کر سکتے۔ میری بات توجہ سے سنو۔ ویلنسکی فلوریڈا میں سب سے بڑا شخص ہے، اور فلوریڈا سونے کی کان ہے۔ ہر دولت مند آدمی کچھ راز رکھتا ہے، چنانچہ ان میں سے ہزاروں بلیک میلنگ کی رقم ادا کرتے ہیں۔ بڑے بڑے اسٹورز، کیسینو، چوٹی کے ہوٹل اپنی سلامتی کے لیے رقم دیتے ہیں۔ خود ویلنسکی سب سے مہنگے اسپینش بے ہوٹل میں مفت رہتا ہے۔ ہوٹل اپنے ملازموں سے جھگڑا نہیں چاہتا، اور ویلنسکی ایک اشارہ بھی کرے تو تمام اسٹاف باہر نکل جائے گا۔ اس شہر سے ماہانہ آمدنی کم و بیش $15 لاکھ ہوتی ہے۔ ویلنسکی کی ذمہ داری ہے کہ وہ یہ رقم برقرار رکھے، بلکہ اس میں اضافہ کرے۔ اگر وہ یہ ذمہ داری پوری کرنے میں ناکام رہے تو تنظیم اسے ہٹا کر کسی اور کو مقرر کر دے گی۔ یہی وجہ ہے کہ وہ شہر میں کوئی گڑبڑ نہیں چاہتا۔ اینجیلا سے اسے $10,000 ماہانہ ملتے ہیں۔ اگر تم اس کے لیے کوئی مشکل کھڑی کرو گے تو ویلنسکی کی آمدنی 10,000 کے بقدر کم ہو جائے گی۔ مجھے معلوم ہے کہ تنظیم اس کے کام سے غیر مطمئن ہوتی جا رہی ہے۔ اسے 15 لاکھ سے کہیں زیادہ آمدنی چاہیے، اس لیے ویلنسکی آج کل ایک تنی ہوئی رسی پر چل رہا ہے۔ میں تمہیں بتاتی ہوں کہ وہ واحد وجہ جس کے باعث ویلنسکی نے ابھی تک تم پر ہاتھ نہیں ڈالا وہ یہ ہے کہ تم یہاں مقبول اور ہر دل عزیز ہو۔ بعض سر حلقوں میں تمہارے دوست ہیں، پولیس سے اچھے تعلقات ہیں، اور وہ کسی بھی قسم کی پبلسٹی نہیں چاہتا۔ تم میری بات سمجھ رہے ہو؟ تم مجھے یہ سب کچھ کیوں بتا رہی ہو؟ تم تو ویلنسکی کے لیے کام کرتی ہو اور وہ تمہاری تعریف کرتا ہے، میں نے جواب دیا۔ میں ابھی اس نقطے پر بھی آتی ہوں۔ سانڈرا کی مسکراہٹ بڑی زہریلی تھی۔ تمہیں بلانے کا واحد سبب یہ تھا کہ وہ تمہیں فریب دے سکے کہ سوزی کے معاملے میں اسے کس قدر افسوس ہے۔ تم نے اس کی اس بات پر اعتبار کر لیا کہ منکی مر چکا ہے۔ وہ بڑے متاثر کن انداز میں جھوٹ بولتا ہے۔ منکی اس کا دایاں ہاتھ ہے۔ یہ منکی اور اس کے کارکن ہی ہیں جو بلیک میلنگ کرنے کے لیے لوگوں کے راز معلوم کرتے ہیں۔ منکی کے بغیر ویلنسکی کچھ نہیں کر سکتا۔ اس کے لیے منکی کو مارنا اتنا ہی مشکل ہے جتنا تمہارے لیے اپنا بازو کاٹنا۔ چنانچہ منکی زندہ ہے اور اپنا کام کر رہا ہے۔ ہینک ایک کمعقل آدمی ہے اور تنظیم کے لیے کوئی اہمیت نہیں رکھتا۔ جب وہ میامی پہنچے گا تو غائب کر دیا جائے گا۔ منکی غیر مطلوب افراد کو غائب کرنے میں بڑی مہارت رکھتا ہے۔ کیا تم مجھے یہ بتا رہی ہو کہ وہ کمینہ جس نے سوزی پر تیزاب پھینکا تھا ابھی زندہ ہے؟ ہاں، سانڈرا نے اسبات میں سر ہلایا۔
मैं यही कह रही हूँ। तो मैं उसे कहाँ तलाश कर सकता हूँ? मैंने बढ़ते हुए गुस्से से सवाल किया। तुम उसे नहीं पा सकते? तुम्हें तो ये भी नहीं मालूम कि उसका हुलिया क्या है। वो छोटा कद और चौड़े कंधे रखता है, सफेद जैकेट और चौड़े छज्जे का हैट पहनता है। तो फिर क्या हुआ? सांड्रा के लहजे में तंज था। वो अपना हैट और जैकेट उतार देगा, किसी और रंग का जैकेट पहनने लगेगा। इस शहर में सैकड़ों आदमी छोटा कद और चौड़े कंधे रखते हैं। तुम उसे कभी तलाश नहीं कर सकते ताकि मैं तुम्हारी मदद ना करूं। तो तुम मेरी मदद क्यों करोगी? मैंने उसे घूरा। क्योंकि उसने मेरे वालिद को कत्ल किया है। सांड्रा का चेहरा सख्त हो गया। क्यों कत्ल किया था? ताकि वेलेंस्की उनकी जगह ले सके। मेरे वालिद बड़ी कामयाबी से फ्लोरिडा का बिजनेस चला रहे थे। मैं उनकी सेक्रेटरी थी। हम एक दूसरे से बहुत मोहब्बत करते थे। सांड्रा ने कुछ झुकते हुए मुझसे दूसरा सिगरेट देने का इशारा किया। तो तुम भी माफिया के रुकन हो? मैंने उसे सिगरेट सुलगा कर दिया। बेशक, लेकिन अब मैं उसकी दुश्मन भी हूँ। जब मेरे बाप का इंतकाल हुआ था तो मैंने उनकी लाश पर इंतकाम लेने की कसम खाई थी। इसीलिए मुझे एक बाहिम्मत आदमी की ज़रूरत है। एक दुश्मन के बजाय दो दुश्मन ज़्यादा मौसर होते हैं। तुम वेलेंस्की की सेक्रेटरी कैसे बनी? मैंने पूछा। उसे कुछ मालूम नहीं था कि मैं ये बात जानती हूँ कि उसने मेरे वालिद को कत्ल करने का हुक्म दिया था, क्योंकि कत्ल बड़ी चालाकी से किया गया था। मियामी के किसी ड्राइवर ने उन्हें कुचल दिया। मेरे वालिद मेरे लिए एक खत छोड़ गए थे। इन्हें मालूम था कि वेलेंस्की उनकी जगह के पीछे पड़ा है और इन्हें अंदेशा था कि वो इन्हें हलाक कर देगा। मैं 3 साल से ज्यादा अरसे तक अपने वालिद की सेक्रेटरी रही थी, इसलिए फ्लोरिडा में माफिया की तंजीम के बारे में वेलेंस्की से ज्यादा मालूमात रखती थी। जब मैंने काम करने की ख्वाहिश जाहिर की तो उसने बड़ी खुशी से मुझे मुलाजिम रख लिया। तुम्हें तो उससे नफरत होना चाहिए थी। फिर तुमने इसके साथ काम करना क्यों पसंद किया? ताकि उसकी बेखबरी में वार कर सकूं। मैं 1 साल से ज्यादा मुद्दत से मौके का इंतजार करती रही हूँ। मैं जानती थी कि मैं अकेली वेलेंस्की और मंकी को शिकस्त नहीं दे सकती। मुझे किसी की मदद दरकार थी और अब आखिर मुझे एक काम का आदमी मिल गया है। मैं तुम जैसे आदमी के ताउन से अपने वालिद का इंतकाम ले सकती हूँ। इस तरह तुम सूजी का बदला ले सकते हो। हम दोनों का मकसद एक है। तुम्हारे कहने का मतलब है कि अगर मंकी को खत्म कर दिया जाए तो वेलेंस्की भी अपने मकाम से गिर जाएगा, क्योंकि वो उसके बगैर आमदनी का हदफ पूरा नहीं कर सकता। बेशक कारोबार बंद नहीं होगा। वेलेंस्की को हटाकर उसकी जगह कोई और आदमी भेज दिया जाएगा और मंकी जैसा दूसरा आदमी लोगों के राज मालूम करता रहेगा। तंजीम को कोई तोड़ नहीं सकता, लेकिन हम दोनों मिलकर वेलेंस्की और मंकी को खत्म कर सकते हैं। ऐसा हो गया तो मैं भी मुतमईन हो जाऊंगी और तुम भी। मैंने सांड्रा की बातों पर गौर किया। माफिया की एक कारकुन के साथ काम करना मुझे पसंद नहीं था, लेकिन अगर इसके बदले मुझे मंकी से बदला लेने का मौका मिल जाता तो मुझे कोई शिकायत नहीं थी। ठीक है, मैंने कहा, तुम मुझ पर एतमाद कर सकती हो। बताओ, पहला कदम क्या होगा? तुम दिल से कह रहे हो? उसने मुझे गौर से देखा। हाँ, क्यों नहीं? तुम मुझ पर भरोसा कर सकती हो। पहला काम मंकी को तलाश करना है। सांड्रा ने इस्पात में सर हिलाया। वो अपनी रिपोर्ट फोन पर वेलेंस्की को देता है। अब तक वेलेंस्की को मालूम हो गया होगा कि हैंक अपनी जबान बंद नहीं रख सका, लेकिन उसे ये मालूम नहीं होगा कि तुम जान गए हो कि मंकी जिंदा है। इस तरह मंकी भी बेफिक्र और बेपरवाह हो जाएगा। वो अपने अपार्टमेंट में वापस नहीं आएगा। उसने वहां हैंक को महज दिखाने के लिए रखा हुआ था। मंकी कोई दूसरा अपार्टमेंट ले लेगा। हमें उसे तलाश करना मुश्किल होगा। तुम्हारे ख्याल में वो हर्मिस लॉन्च पर हो सकता है? मैंने पूछा। सांड्रा चौंक गई। तुम्हें हर्मिस लॉन्च के बारे में किसने बताया? मेरे पास मालूमात के कई जराए हैं। इसकी फिक्र मत करो कि मुझे कैसे मालूम हुआ। वो वहां नहीं होगा, सांड्रा ने जवाब दिया। लॉन्च को सिर्फ रकूम वसूल करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। वेलेंस्की हर माह की 1 तारीख को वहां जाता है। इसके बाद लॉन्च लेकर मियामी चला जाता है। मंकी के लिए लॉन्च बेकार है। उसे अपने काम के लिए वसी इलाके की जरूरत होती है। तुम्हें कैसे मालूम हुआ? मेरे वालिद ने बताया था। पहले मंकी उनके लिए काम करता था। तुम मुझे उसका हुलिया बता सकती हो? मैंने उसे कभी नहीं देखा, सिर्फ फोन पर उसकी आवाज सुनी है। वो अतालवी लहजे में बात करता है। उसकी कोई गर्लफ्रेंड तो होगी? हाँ, सांड्रा ने सोचते हुए कहा। एक मर्तबा वेलेंस्की उससे फोन पर बात कर रहा था तो उसने पूछा था कि डॉली कैसी है। वो मंकी की गर्लफ्रेंड हो सकती है। मेरा ख्याल फौरन डॉली गिलबर्ट की तरफ गया, जो कि ब्रेकर्स बिल्डिंग में क़याम पजीर थी। अगर वो मंकी की गर्लफ्रेंड थी तो जब मैंने उससे हैंक के बारे में पूछा था तो उसे खौफजदा होना ही चाहिए था। मुमकिन है हैंक मंकी को धोखा दे रहा हो
اور اس کے ڈالی سے ناجائز تعلقات ہوں۔ یہ ایسا معاملہ تھا جسے چیک کرنا ضروری تھا۔ تمہیں معلوم ہے کہ اب وصولیابی کے لیے کون سی نئی جگہ مقرر کی جائے گی؟ میں نے پوچھا۔ ظاہر ہے بلیک کیسٹ کلب کا وجود تو باقی نہیں رہا۔ لوگوں کو یہ بتانا ضروری ہے کہ وہ رقم جمع کرانے کہاں جائیں گے۔ مجھے معلوم نہیں، مگر میں پتہ کر لوں گی۔ منکی 1 تاریخ کو لازمی طور پر جمع شدہ رقوم لینے آئے گا، اور اس میں ابھی 8 دن باقی ہیں۔ معلوم کرو کہ اب رقوم کہاں جمع کرائی جا رہی ہیں۔ اگر میں منکی کو اس سے قبل تلاش نہیں کر سکا تو پھر اس مقام پر دیکھا جا سکتا ہے۔ ٹھیک کہہ رہے ہو۔ سانڈرا نے اسپات میں سر ہلایا۔ یہ کام مجھ پر چھوڑ دو، میں فون کر دوں گی۔ اپنا نمبر مجھے دے دو۔ نمبر ڈائریکٹری میں لکھا ہے۔ ایک بات اور، کیا تمہیں پتہ ہے کہ انجیلا کو کس سلسلے میں بلیک میل کیا جا رہا ہے؟ نہیں، میں نہیں جانتی۔ اس قسم کا تمام ریکارڈ منکی کے پاس ہوتا ہے۔ ویلنسکی کو صرف رقم ملنے سے دلچسپی ہے۔ گویا تم یہ کہنا چاہتی ہو کہ ویلنسکی کو ان افراد کے نام یا ان کے راز کی کوئی خبر نہیں ہوتی جن کی بنیاد پر انہیں بلیک میل کیا جا رہا ہے۔ آخر اسے کیوں دلچسپی ہوگی؟ سانڈرا نے جواب دیا۔ وہ منکی پر مکمل اعتماد کرتا ہے۔ وہ تفصیلات جاننے کی درد سری مول نہیں لیتا۔ وہ منشیات کا ایک بڑا ریکٹ چلا رہا ہے جو اسے مصروف رکھتا ہے۔ بلیک میلنگ کا ریکٹ اس نے منکی کے سپرد کر دیا ہے۔ اس نے اپنی ریسٹ واچ پر نظر ڈالی۔ اب مجھے جانا چاہیے۔ ویلنسکی جلد ہی واپس آنے والا ہوگا۔ کیا میں تم پر بھروسہ کر سکتی ہوں؟ ضرور کر سکتی ہو۔ جب تم منکی کو تلاش کر لو تو اسے ہلاک مت کرنا۔ سانڈرا کی سبز آنکھوں میں چمک نمودار ہوئی۔ یہ خوشکن کام میں اپنے ہاتھ سے کرنا چاہتی ہوں۔ اتنا کہہ کر وہ چلی گئی۔